ये है एडवेंटिस्ट वर्ल्ड रेडियो, आइए सामाइन प्रोग्राम सुनते हैं सदाए उम्मीद। सामाइन प्रोग्राम सदाए उम्मीद के साथ میں آپ کی میزبان فرا سلیم اور صادق عبداللہ خان آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ہماری طرف سے آپ تمام سامعین کی خدمت میں آداب۔ سامعین، امید کرتے ہیں کہ آپ سب خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہیں، اور ہماری یہ دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی رہیں خداوند خدا آپ کے ساتھ ہوں اور آپ کی حفاظت اور رہنمائی کریں۔ سامعین، اس سے پہلے کہ آج کے پروگرام کو شروع کیا جائے، آئیے پہلے پروگرام کی تفصیل سن لیں۔ پروگرام کا آغاز ایک گیت سے ہوگا اور اس کے بعد خاندانی طرز زندگی کا پروگرام فیملی لائف سٹائل آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا، اور سامعین پروگرام کے آخر میں خدا تعالیٰ کے پاکلام سے پیغام پیش کیا جائے گا۔ تو سامعین، آئیے آغاز اس خوبصورت گیت سے کرتے ہیں۔ قدموں پہ تیرے جب کبھی سر اپنا جھکاؤں، قدموں پہ تیرے جب کبھی سر اپنا جھکاؤں، دنیا میں جنت کا نظارہ نظر آئے۔ Thank you.
سامعین، خداوند کی تعریف میں ابھی جو خوبصورت گیت آپ نے سنا، یقیناً یہ گیت آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اب وقت ہے کہ خاندانی طرز زندگی کا پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ سامعین، آج کے پروگرام میں میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ خداوند کی خادمہ مسز ایلن جی وائٹ ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ ہم کس طرح سے خوشحال زندگی گزار سکتے ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ زندگی کے باہمی میل ملاپ کے لیے خود ضبطی، تحمل اور ہمدردی ضروری ہے۔ ہم رجحان، عادات اور تعلیم کے لحاظ سے ایک دوسرے سے اتنے الگ ہوتے ہیں کہ ہمارا انداز نظر بھی ایک دوسرے سے بہت مختلف ہوتا ہے۔ کوئی بھی دو شخص ایسے نہیں جن کا تجربہ ہر حالت میں بالکل ایک جیسا ہو۔ ایک کی آزمائشیں دوسرے کی طرح ہرگز نہیں ہوتی، اور زمین اسی طرح جو فرائض ایک کو آسان معلوم ہوتے ہیں، دوسرے کو وہ مشکل اور پریشان کن نظر آتے ہیں۔ زمین ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے بہت کم مشکلات جھیلی ہوتی ہیں، ان کے دل دکھ اور تکلیف سے اتنے کم واقف ہوتے ہیں، انہوں نے دوسروں کی خاطر اتنی کم پریشانیاں اور عذاب برداشت کیا ہوتا ہے کہ وہ حقیقی بوجھ کو سمجھ ہی نہیں پاتے۔ بالکل اس بچے کی طرح جو پریشانیوں اور فکروں تلے دبے ہوئے ماں باپ کے بوجھ کو نہیں سمجھتا۔ سامعین، یہ لوگ بھی دوسروں کے بوجھ کو نہیں سمجھ سکتے۔ بچہ تو شاید اپنے باپ کی فکروں اور پریشانیوں پر حیران ہوتا ہو، یہ اسے فضول اور غیر ضروری معلوم دیتی ہیں، لیکن جب اس کی زندگی میں کئی سالوں کا تجربہ ہو جائے گا اور جب وہ بذات خود اپنا بوجھ اٹھانے لگے گا تو ان باتوں کو سمجھ لے گا جو اس کے لیے کسی وقت ناقابل فہم تھیں۔ سامعین، ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند انسان کو ذمہ داریوں کے عہدوں پر فائز ہونے دیتے ہیں۔ جب وہ غلطی کرتے ہیں تو اسے اختیار دیتا ہے خداوند کہ وہ ان کی اصلاح کریں یا انہیں برطرف کر دیں۔ سو اس لیے ہمیں محتاط رہنا چاہیے کہ کسی کو جانچنے کا کام ہم اپنے ہاتھ میں نہ لے لیں، کیونکہ یہ صرف خدا کا حق ہے۔ سامعین، یاد رکھیں کہ خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ عیب جوئی نہ کرو تاکہ تمہاری بھی عیب جوئی نہ کی جائے، کیونکہ جس طرح تم عیب جوئی کرتے ہو اسی طرح تمہاری بھی عیب جوئی کی جائے گی، اور جس پیمانے سے تم ناپتے ہو اسی سے تمہارے واسطے ناپا جائے گا۔ سامعین، یاد رکھیں کہ اگر کسی شخص سے کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو ہمیں اسے معاف کر دینا چاہیے۔ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ تم نے مجھے پہلے دھوکہ دیا تھا، سو اس لیے اب میں تم پہ اعتماد نہیں کروں گا۔ سامعین، جب کسی کو اپنی غلطی پر پچھتاوا ہو اور جب کسی کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے تو پھر ہمیں اسے سچے دل سے معاف کرنا چاہیے۔ یہ سچ ہے کہ اگر کسی کی غلطی کی وجہ سے ہمیں نقصان پہنچے یا ہماری عزت پر ٹھیس آئے تو ہمیں برداشت نہیں ہوتا، لیکن سامعین، خداوند کا پاک کلام اور خداوند کی خادمہ مسز ایلن جی وائٹ یہ فرماتی ہیں کہ ہمارے اندر معاف کرنے کی روح ہونی چاہیے اور ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنا چاہیے۔ اگر کسی سے کوئی غلطی خطا ہو جائے تو ہمیں اس شخص سے دوری اختیار نہیں کر لینی چاہیے، بلکہ اسے معاف کرنا چاہیے اور اسے اس بات کا احساس دلانا چاہیے، اور ہمیں ایک دوسرے کو معاف کرنا چاہیے کیونکہ ہمارا آسمانی باپ بھی ہمیں معاف کرتا ہے۔ اور خداوند کا پاک کلام یہ بتاتا ہے کہ بدلہ نہ لیں۔ اگر کوئی آپ کے ساتھ غصے سے بولے تو آپ اسے اسی طرح جواب نہ دیں۔ یاد رکھیں کہ نرم جواب قہر کو دور کر دیتا ہے، اور خاموشی میں عجیب و غریب قوت ہے۔ غصے کا جواب غصے میں دینے سے بعض اوقات معاملات بگڑ جاتے ہیں، مگر جس غصے کا جواب بڑے تحمل اور نرم مزاجی سے دیا جائے وہ بہت جلد ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سامعین، خداوند کی خادمہ ہمیں یہ بھی بتاتی ہیں کہ ہمیں اپنے دل اور دماغ کو ٹھنڈا رکھنا چاہیے۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کر رہا یا آپ پر بیجا الزام لگا رہا ہے تو اس صورت میں غصے میں جواب دینے کی بجائے اپنے آپ سے یہ دہرائیں کہ بدی سے مغلوب نہ ہو بلکہ نیکی کے ذریعے بدی پر غالب آؤ۔ سامعین، بدگوئی کرنا بری عادت ہے جو سننے والے کی نسبت کہنے والے کو زیادہ متاثر کرتی ہے۔ جو لڑائی جھگڑے کا بیج بکھیرتا ہے وہ اپنی ہی زندگی میں اس کے مہلک پھلوں کی فصل بھی کاٹتا ہے، اور دوسرے میں برائی تلاش کرنے کا فعل متلاشی میں برائی کو فروغ دیتا ہے۔ سامعین،
ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ دوسروں کے متعلق اچھی باتیں کریں اور اچھی باتیں کرنا اپنی عادت بنا لیں۔ جن کے ساتھ آپ کا میل جول ہے ان کی خوبیوں پر توجہ کریں اور جہاں تک ممکن ہو ان کی برائیوں اور ناکامیوں پر بہت ہی کم نظر ڈالیں۔ کسی کے کیے یا کہے پر شکایت کرنے کی آزمائش آئے تو اس شخص کی زندگی اور کردار کے کسی پہلو کی تعریف کریں اور شکر گزار ہونے کی عادات اپنے اندر پیدا کریں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کی خادمہ ہمیں یہ بھی بتاتی ہیں کہ ہم اکثر اوقات یہ بھول جاتے ہیں کہ ہمارے ہم خدمتوں کو ہمت اور حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے۔ آپ انہیں اپنی دلچسپی اور ہمدردی کا یقین دلانے کا خیال رکھیں اور اپنی دعاؤں کے ذریعے ان کی مدد کریں اور انہیں یہ بتائیں کہ آپ ایسا کرتے ہیں۔ سامعین، چھوٹی چھوٹی باتوں پر توجہ دینا اور بے شمار چھوٹے چھوٹے واقعات اور زندگی کی نہایت سادہ مہربانیاں ہی مل جل کر زندگی کی خوشیوں کا مجموعہ بناتی ہیں، اور شفقت امیز، حوصلہ افزا اور محبت سے بھرپور الفاظ اور زندگی کی چھوٹی چھوٹی مہربانیوں سے کوتاہی ہی زندگی کی بدبختی کا سبب بنتی ہے۔ سو اس لیے سامعین، ہم نے اپنے ارد گرد رہنے والے لوگوں کی خوشحالی کے لیے کوشش کرنی ہے اور دوسروں کے ساتھ بھلائی کرنی ہے۔ اگر ہم حالات کے روشن پہلو پر غور کریں تو ہمیں خوش باش رہنے کے لیے کافی کچھ مل جائے گا۔ مسکراہٹ کا جواب ہمیں مسکراہٹ سے دینا چاہیے۔ اگر ہم کسی سے مسکرا کر بات کریں گے تو یقیناً دوسرا شخص بھی ہمارے ساتھ ویسے ہی پیش آئے گا۔ اور اگر ہم کسی کو خوشگوار اور زندہ دلی کے الفاظ کا جواب دیتے ہیں تو ہمیں ویسے ہی الفاظ واپس ملیں گے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جو کچھ تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں، تم بھی ان کے ساتھ ویسا ہی کرو۔ سو اس لیے سامعین، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ دوسرے لوگ ہمارے ساتھ عزت سے پیش آئیں، ہمارے ساتھ محبت کریں، مل جل کر رہیں، ہماری مدد کریں، تو پھر سامعین ہمیں بھی ان تمام تر باتوں پر عمل کرنا ہوگا۔ سامعین، آخر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ خداوند کائنات کے لیے زندگی، نور اور خوشی کا سر چشمہ ہے۔ سورج سے نکلنے والی روشنی کی شماؤں کی طرح اور زندہ چشمے سے بہہ نکلنے والے سوتوں کی طرح خداوند کی برکات اس میں سے نکل کر اس کی ساری مخلوقات کی طرف بہہ نکلتی ہیں، اور جہاں جہاں آدمیوں کے دلوں میں خداوند کی زندگی پائی جاتی ہے، یہ زندگی محبت اور برکت کی صورت میں دوسروں کی طرف بہہ نکلے گی۔ سو سامعین، ہمیں یہ کوشش کرنی ہے کہ ہم خداوند کے پاک کلام پر عمل کریں اور جو باتیں خداوند اپنے پاک کلام میں ہمیں بتاتے ہیں ان کو اپنی زندگی میں اپنانے کی کوشش کریں اور اپنے کردار کو بہتر بنائیں تاکہ دوسرے لوگ ہم سے سبق سیکھ سکیں اور اس بات کو جانیں کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے پیروکار ہیں۔ سو سامعین، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی باتیں پسند آئی ہوں گی اور آپ نے اس بات کو سیکھا ہوگا کہ خداوند کی خادمہ مسز ایلن جی وائٹ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ان تمام تر باتوں پر عمل کر کے ہم یقیناً ایک خوشحال زندگی گزار سکتے ہیں۔ میری یہ دعا ہے کہ خداوند خدا آپ کے ساتھ ہوں اور آپ کو اپنی ڈھیروں برکتوں سے نوازیں۔ کیا آپ بائبل کی مقدس پیشن گوئیوں اور نبوتوں کے سربستہ رازوں کو معلوم کرنا پسند کریں گے؟ کیا آپ دنیا کے ایسے رجحانات کے باعث پریشان ہیں جو گہری تاریکی کا اشارہ دیتے ہیں؟ ایڈونٹسٹ ورلڈ ریڈیو سنتے رہیے، جو آپ سب کے لیے صدائے امید ہے۔ آج بہت لوگ گہرے روحانی علم کی تلاش میں ہیں، وہ اس پریشان کن دنیا میں راحت اور خوشی کے خواہش مند ہیں، اور خوشخبری یہ ہے کہ بائبل مقدس آپ کی زندگی کے مقاصد کو ظاہر کرتی ہے۔ اے ڈبلیو آر پر ہم آپ کو خدا کا کلام سکھاتے ہیں جو اپنی گواہی آپ ہے۔ خط لکھنے کے لیے آپ ہمارا پتہ نوٹ کر لیں۔ انچارج प्रोग्राम सदाई उम्मीद, पोस्ट बॉक्स नंबर 32, लाहौर, पाकिस्तान। और हमारा ईमेल एड्रेस है urdu@awr.org। सामिन, आप हमारा प्रोग्राम इंटरनेट पर भी सुन सकते हैं। हमारी वेबसाइट है www.awr.org।
www.awr.org ایڈوینٹسٹ ورلڈ ریڈیو کی جانب سے پروگرام صدائے امید پیش کیا جا رہا ہے۔ سامعین، اب وقت ہے کہ خداوند کے الہی پاکلام میں سے پیغام پیش کیا جائے۔ آج آپ کے لیے پیغام خدا کے خادم عظمت ایمینول پیش کریں گے۔ خداوند یسوع مسیح کے نام میں آپ سب کو سلام۔ محترم سامعین، اب وقت ہے کہ ہم خدا کے کلام کو سنیں۔ آئے ہم اپنے ایمان کی مضبوطی اور ایمان کی ترقی کے لیے خدا کے کلام کو سنتے ہیں۔ سامعین، آج کا مقدس پاک کلام خروج کی کتاب کے 25 باب کی 8 آیت سے لیا گیا ہے۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ خروج کی کتاب بائبل مقدس کی دوسری کتاب ہے، اور یہ بائبل مقدس کے پرانے عہد نامہ میں، یعنی کہ عہد عتیق میں پائی جاتی ہے، جس کو لکھنے والے حضرت موسیٰ ہیں۔ سامعین، خروج کی کتاب کے 25 باب کی 8 آیت میں یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ میرے لیے ایک مقدس بنائے تاکہ میں ان کے درمیان سکونت کروں، اور مسکن اور اس کے سارے سامان کا جو نمونہ میں تجھے دکھاؤں ٹھیک اسی کے مطابق تم اسے بنانا۔ پاکلام کے پڑھے سنے جانے پر خدا کی برکت ہو، آمین۔ سامعین، جب قوم اسرائیل ملک مصر سے نکل کر سینا کے بیابان میں آئی تو خدا کا کلام ہمیں یہ بات بتاتا ہے کہ کوہ سینا کے سامنے اسرائیلیوں نے اپنے ڈیرے لگائے، اور حضرت موسیٰ کوہ سینا پر گیا، جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے حضرت موسیٰ سے کلام کیا۔ حضرت موسیٰ نے خدا کے جلال کو دیکھا۔ بے شک حضرت موسیٰ نے براہ راست روبرو خداوند خدا کو نہ دیکھا، پر ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت موسیٰ نے خدا کی آواز کو سنا۔ سو کوہ سینا کے مقام پر حضرت موسیٰ کو خدا نے 10 حکام دیے پتھر کی 2 لوہوں پر لکھ کر، اور پھر خداوند خدا نے حضرت موسیٰ کے ساتھ کلام بھی کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند خدا نے اسی جگہ پر، اسی مقام پر حضرت موسیٰ کو آسمانی مقدس دکھایا، اور پھر خدا نے حضرت موسیٰ کو یہ کہا کہ میرے لیے ایک مقدس بنائے تاکہ میں ان کے درمیان سکونت کروں، اور مسکن اور اس کے سارے سامان کا جو نمونہ میں تجھے دکھاؤں ٹھیک اسی کے مطابق تم اسے بنانا۔ سو خداوند خدا حضرت موسیٰ سے یہ کلام کرتا ہے کہ تو بنی اسرائیل سے کہہ دے کہ وہ میرے لیے ایک مقدس بنائے۔ سامعین، مقدس کا مطلب ہے رہنے کی جگہ۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ خروج کی کتاب کے 25 باب میں خدا خیمہ اجتماع، یعنی کہ مقدس، جسے ہم خدا کا گھر بھی کہہ سکتے ہیں، جسے ہم عبادت گاہ بھی کہہ سکتے ہیں، بنانے کے لیے خاص ہدایات جاری کی۔ سامعین، بائبل مقدس آسمانی مقدس کے بارے میں بیان کرتی ہے۔ بائبل مقدس یہ بھی بات بیان کرتی ہے کہ ویسا ہی مقدس اس زمین پر بنایا گیا جیسا مقدس آسمان پر ہے۔ خدا نے حضرت موسیٰ کو وہ مقدس دکھایا، اور پھر خدا نے یہ ہدایات جاری کیں کہ ٹھیک اسی طرح کا مقدس بنایا جائے، اور جو مقدس تھا وہ خدا کے جلال کا اظہار تھا۔ جو مقدس تھا اس بات کا ثبوت تھا کہ خدا ان کے درمیان رہتا ہے، خداوند ان میں سکونت کرتا ہے۔ سو مقدس خدا کی حضوری کا نشان تھا، خدا کی موجودگی کا نشان تھا۔ مقدس اس بات کا نشان تھا کہ خدا ان کے ساتھ ہے، ان کے درمیان ہے۔ سامعین، اسرائیلیوں نے مقدس کی صورت میں خدا کا جلال پایا، خدا کی موجودگی کو پایا، یہ احساس پایا کہ وہ ان کے ساتھ ہے۔ سامعین، مقدس کے اوپر دن کے وقت بادل سایہ رکھتا تھا، اور پھر رات کے وقت روشنی ہوتی تھی جو آگ کے شعلے سے نکلتی تھی، اور صرف یہ مقدس کے اوپر ہی تھا۔ اور اس سے اسرائیلی لوگ جاننے والے بنتے تھے کہ کب تک انہوں نے ٹھہرنا ہے۔ جب دن کے وقت وہ سایہ آگے بڑھتا تو انہیں پتا چلتا کہ اب خدا کی مرضی ہے کہ وہ اب وہاں سے رخصت ہوں، روانہ ہوں۔ سامعین، خدا نے مقدس بنانے کا اس لیے حکم دیا تاکہ قوم اسرائیل اس بات کو جانے کہ خدا ان کے ساتھ رہنا پسند کرتا ہے، خدا ان کے ساتھ ہے، وہ ان میں سکونت کرتا ہے، اور مقدس اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ ان کے درمیان ہے، ان میں موجود ہے۔ سو مقدس خدا کا ظاہری جلال تھا، ظاہری نشان تھا کہ وہ ان کے ساتھ ہے۔
سامعین، اب یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ خدا اپنے لوگوں کے درمیان کیوں سکونت کرنا چاہتا ہے؟ سامعین، جیسا کہ ہم نے کلام مقدس میں پڑھا خروج کی کتاب کے 25 باپ کی 8 آیت میں، اور پھر ہم حبار کی کتاب کے 26 باپ کی 11 اور 12 آیت میں بھی اس سوال کا جواب پاتے ہیں کہ خداوند ان کے درمیان سکونت کرے گا، اور پھر یوں کہا گیا ہے کہ وہ ان سے نفرت نہ کرے گا۔ خداوند خدا نے مزید یہ کہا کہ میں تمہارے درمیان چلا پھرا کروں گا اور تمہارا خدا ہوں گا اور تم میری قوم ہوگے۔ سو ان باتوں سے صاف یہ ظاہر ہوتا ہے کہ خدا نے اس لیے اپنے لوگوں کے ساتھ رہنا پسند کیا کیونکہ خدا اپنے لوگوں سے محبت کرتا ہے، اور خدا یہ چاہتا تھا کہ اس کے لوگ اس بات کو جانیں کہ ان کا خدا ان کے ساتھ ہے، اور وہ خدا کی خاص امت ہیں، خاص قوم ہیں، جنہوں نے غیر قوموں میں خدا کا پرچار کرنا تھا اور گواہی دینی تھی کہ صرف اسی کی عبادت کرو جس نے آسمان، زمین، سمندر اور پانی کے چشمے پیدا کیے ہیں۔ سامعین، مقدس ایک ایسی جگہ تھی جہاں خدا اپنے لوگوں سے ایک خاص طریقے سے ملتا تھا۔ خدا کا ظاہری جلال خیمہ اجتماع یعنی کہ مقدس پر دن رات ٹھہرا رہتا۔ جب خدا کا جلال چلتا تو اسرائیل کو بھی چلنا ہوتا تھا۔ اس طرح خدا انہیں دکھاتا تھا کہ کب اور کہاں جانا ہے۔ سو خدا ان کے تمام بیابانی وقت میں ایسا کرتا رہا اور انہیں یقین دلاتا رہا کہ وہ ان کے ساتھ ہے۔ سامعین، شاید ہم یہ اب سوال کریں کہ اس وقت تو مقدس کی صورت میں خدا ان کے ساتھ تھا، مقدس کی صورت میں خدا کا جلال ان کے ساتھ تھا، پر آج ہمارے ساتھ خدا کس طرح ہے؟ ہم کس طرح خدا کے جلال کو دیکھ سکتے ہیں، محسوس کر سکتے ہیں؟ ہمیں کیسے یقین ہو سکتا ہے کہ خدا ہمارے ساتھ ہے؟ سامعین، اول یہ کہ یاد رکھیں، متی کی انجیل کی 28 باپ کی 19 اور 20 آیت کے مطابق خداوند یسوع مسیح نے ہم سے وعدہ کیا ہے کہ دیکھو میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں۔ اور یاد رکھیں، مسیح یسوع کو ایمانویل نام بھی اسی لیے دیا گیا تاکہ ہم جانیں کہ خدا ہمارے ساتھ ہے۔ سو خدا آج بھی ہمارے ساتھ ہے، اپنے وعدے کے مطابق، اپنے کلام کے مطابق، اور ہم اس کی موجودگی کو ایمان سے محسوس کر سکتے ہیں۔ سامعین، جب ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں تو پھر ہم خدا کا جلال پاتے ہیں، اس کے عظیم کاموں کو اپنی زندگیوں میں ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ سو ایمان سے ہم خدا کے جلال کو دیکھتے ہیں، ایمان سے ہم خدا کے ساتھ چلنے والے بنتے ہیں، ایمان سے ہم خداوند اپنے خدا کی قربت میں رہنے والے بنتے ہیں۔ اس لیے پاک کلام لکھا ہے کہ بغیر ایمان کے خدا کو پسند آنا ناممکن ہے، اس لیے خدا کے پاس آنے والے کو یہ ایمان لانا چاہیے کہ وہ موجود ہے اور وہ اپنے طالبوں کو بدلا دیتا ہے۔ سو سامعین، چاہے آپ دنیا کے کسی بھی حصے میں ہیں، چاہے آپ جو کوئی بھی ہیں، چاہے آپ جہاں بھی ہیں، یاد رکھیے گا خداوند خدا اپنے کلام کے مطابق، اپنے وعدے کے مطابق آپ کے ساتھ ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ خدا پر ایمان لائیں اور یقین جانیں کہ وہ آپ کے ساتھ ہے اور اس کا جلال آپ کو گھیرے ہوئے ہے۔ یہ خدا ہی ہے جو ہماری حفاظت کرتا ہے، جو ہمیں صحت تندرستی دیتا ہے، جو ہمیں شفا دیتا ہے، جو ہمیں نجات دیتا ہے، جو ہمیں زندگی کی راہوں پر لے چلتا ہے۔ سوائیے سامن، ہم خدا کی موجودگی کا، اس کے وعدوں کا شکر ادا کریں۔ خدا ہمارے ساتھ ہے اور وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے گا۔ یہی وجہ ہے کہ مسیح یسوع کی دوسری آمد ہوگی، تاکہ مسیح یسوع اپنی دوسری آمد پر ہمیں اس جگہ پر لے جائے، اس بادشاہی میں لے جائے جو خدا نے ہمارے لیے تیار کیا ہے، تاکہ ہم رو برو اس کے ساتھ رہ سکیں۔ اب ہم ایمان کے ساتھ اس کے ساتھ ہیں، ایمان کے ذریعے ہم اس کی قربت میں ہیں، ایمان سے ہم اس کی موجودگی کو محسوس کر سکتے ہیں، پر مسیح یسوع کی دوسری آمد پر ہم رو برو شخصی طور پر مسیح یسوع کے ساتھ ہوں گے اور اس کا جلال پا سکیں گے۔ سامعین، آئیے ہم خدا کا شکر ادا کریں کہ وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے، ہمارے دکھ سکھ میں، ہماری مشکل پریشانیوں میں ہمارے ساتھ ہوتا ہے، ہمیں بچاتا ہے، ہماری حفاظت کرتا ہے۔ سو خدا اپنے وعدوں کے مطابق ہمارے ساتھ ہے، آئے ہم بھی اس سے وعدہ کریں کہ ہم جان دینے تک اس کے ساتھ وفادار رہیں گے، تاکہ اس کا جلال پا سکیں اور اس کی قربت میں رہتے ہوئے اس سے برکت پر برکت حاصل کر سکیں۔ خدا آمدہ ہمیں اس کلام کے وسیلے سے بڑی برکت دے۔ آئیے سامعین، ہم دعا کریں۔ اے زمین اور آسمان کے خدا، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں، تو جو بھلا خدا ہے، تیری شفقت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے۔
اے خدا آج ہم نے تیرے کلام میں سے اس بات کو جانا کہ تو ہمارے ساتھ رہنا پسند کرتا ہے، اسی لیے اے خدا تو نے حضرت موسیٰ کو یہ حکم دیا کہ وہ مقدس بنائے، تاکہ قوم اسرائیل اس بات کو جانے کہ تو ظاہری طور پر مقدس کی صورت میں ان کے ساتھ ہے۔ اے خداوند آج تو ہمارے ساتھ ہے اپنے وعدوں کے مطابق پاک روح کے ذریعے سے۔ اے خداوند فضل بخش کے ہم تیرے بیٹے مسیح یسوع پر ایمان لائیں، تاکہ ایمان کے وسیلے سے ہم تیری قربت میں رہیں۔ اے خداوند جس طرح تو ہمارے ساتھ رہنا چاہتا ہے، فضل بخش کے ہم بھی تیرے ساتھ رہیں۔ تو ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے، پر ہم ہی ہیں جو بار بار تجھ سے دور چلے جاتے ہیں۔ اے خداوند فضل دے کہ ہم تیرے ساتھ وفادار رہیں، تیری قربت میں رہیں اور تیرے نام کو جلال دیں۔ آج کا یہ کلام ہماری زندگیوں میں پھلدار ثابت ہو، اس کلام کے وسیلے سے ہم بہت سی برکتوں کو پانے والے بنیں، کیونکہ یہ دعا مانگ لیتے ہیں اپنے خداوند مسیح یسوع کے نام میں، آمین۔ روزانہ ایڈوینٹسٹ ورلڈ ریڈیو 24 گھنٹے کا پروگرام جنوبی ایشیا کے لیے اردو، انگریزی، پنجابی، پشتو، سندھی اور بہت سی زبانوں میں پیش کرتا ہے۔ صحت، متوازن خوراک، تعلیم، خاندانی زندگی اور بائبل مقدس کو سمجھنے کے لیے ایڈوینٹسٹ ورلڈ ریڈیو ضرور سنیے۔ یہ ریڈیو آپ کی فکر کرتا ہے۔ ایڈوینٹسٹ ورلڈ ریڈیو کی جانب سے پروگرام صدائے امید نشر کیا جا رہا تھا۔ امید کرتے ہیں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ سامعین، ہم چاہتے ہیں کہ آپ اپنے خطوں اور ای میلز کے ذریعے پروگرام کو بہتر بنانے کے لیے ہمیں مفید مشورے دیں اور اپنے اور ساتھیوں کو بھی پروگرام کے بارے بتائیں۔ خط لکھنے کے لیے آپ ہمارا پتہ نوٹ کر لیں۔ انچارج پروگرام صدائے امید، پوسٹ باکس نمبر 32، لاہور، پاکستان۔ پتہ ایک مرتبہ پھر سن لیں۔ انچارج پروگرام صدائے امید، پوسٹ باکس نمبر 32، لاہور، پاکستان۔ اور سامعین، ہمارا ای میل ایڈریس ہے urdu@awr.org۔ سامعین، آپ ہمارے پروگرام انٹرنیٹ پر بھی سن سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ ہے www.awr.org۔ سامعین، کل اسی وقت اور اسی فریکوینسی پر دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اب اپنی میزبان فراز سلیم اور صادق عبداللہ خان کو اجازت دیں۔ خدا حافظ۔